اللہ کے کوئے منو اپنا رنگ چڑھا دے چلے ایک آج پھر کرنے حضرت میاں صاحب دے کول آیا لنگر دیتا فرمایا سنگیا اینو زیادہ لنگر دے اینو زیادہ لنگر دے تیرے دو ہور ساتھی نے او لنگر جس وقت دے حکومت پاکستان کو سوچنا پڑے گا اگر حکومت ہے تو اسے سوچنا پڑے گا کہ اس ملک کے اندر کون سا نظام چل سکتا ہے کیا منافقت کا نظام چلے گا یا کہ محمد رسول اللہ کے غلاموں کا نظام چلے گا اگر ان منافقوں کو نام کرا گیا تو یہ مسجدوں میں چھپے ہوئے ہیں یہ مدرسوں میں چھپے ہوئے ہیں دائیں رکھ کے شلواریں اونچی کر کے اپنے آپ کو مسلمان کہہ کر مسلمانوں پر حملے کر رہے ہیں ان کو حکومت پاکستان کو روکنا پڑے گا آج تجھے بتاؤں کہ اسلام کس طرح پھیلا بندو کو مار کے نہیں بلکہ زندہ کر کے اسلام اہل سنت والجماعت میں بھی جب سوچتا ہوں تو حیران رہتا ہوں کہ جدھر بھی جاؤ اولیاء کرام کی صف ہے تو اہل سنت والجماعت کے اندر بولو کہا ہے اہل سنت والجماعت کے اندر بولو اہل سنت وال اہل سنت کے اندر حضرت ذات علی حجویری سے لے کر یا اوپر چلے جاؤ مولا علی سے لے کر سید لال حسین تک نظر کے دوڑا کے دیکھ کسی دوسرے فرقے چ بھی ہے نہ کدی نہیں ہو ہی نہیں سکتا ہو سکتا یہ سسافے چونے میں بھی کرنٹ لگنی یہ سافے کھڑا ہوئے گا نہیں یہ کرنٹ نہیں لگے گا ہوں تھی دسو اے پکھے کی تار اگر سوئچ چ نہ ہوئے چلے گا چلے گا کہ انہیں کرنٹ ہی کوئی بولو نا تو جی پوندے کرو تو پھر رک جائے گا ہاتھ نال تو جی ہاتھ نال پوائے گا باہر لے گا وہ دسو نا وہ باہر لینی ہے تو کرنٹ لینی پوے گی تو کرنٹ کتوں لگے گی مدی میری پاور ہوتے مدی نہ ہوئے نا ہے فرمایا ٹی وی رکھے نا کرنٹ دسو نا رکھے دے کیبل لگی ہے محفل ساڈی پورس تھی الحمدللہ اس سال اسا کیو ٹی وی تے لائیو کی تھی پوری دنیا تے اگر کسے ویکھی ہے تھوڑے کس کو ہے پتہ جے ماشاءاللہ کیونکہ پاکستان دا ٹائم کافی دیر سی 12:10 تو بعد شروع ہوئی ایتھے تے لوگ 9:10 بجے سو جاندے اس واسطے تو تسی سُتے سو پر اسی جاگ رہے سبحان اللہ اسی جاگ رہے سبحان اللہ محفل تھوڑے گھر میں چاہیے ہوئے گی چلو ہور پروگرام آ جاتا یہ مجھے دسو تھوڑا ریموٹ آن نہ کرے ٹی وی فوٹو آن تھی آواز جب ریموٹ میں آن کر دے وہ پیچھو سوئچ ہی نکالیا ہوئے بولو نا اچھا تو میں سوچ لگا بھی رہے ریموٹ آن بھی کر لیں تو بجلی نہ پیچھے چھڈو تو پھر آئے وہ دسو نا اچھا جب بجلی بھی لا دی ریموٹ نے آج کہا جائے تو پھر تھی تار بھی لا دیتی ہوگی پر پچھلے ہی نہ کر لگ نہیں سمجھ
ਮਾਰ ਲੈਣ ਪਿਛਲੇ ਘੜੇ ਆ ਤੁਹਾਡੇ ਮੁਕਾਮੀ ਜਿਹੜੀ ਟੇਬਲ ਵਾਲੇ ਉਹ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਲੈਣ ਪਰ ਉਹਨਾਂ ਆਪਣੇ ਕਨੈਕਸ਼ਨ ਨਾ ਰੱਖਿਆ ਉਹ ਸਮਝਿਆ ਨਹੀਂ ਮਰਕਲ ਦੇ ਨਾਲ ਕੁਨੈਕਸ਼ਨ ਨਾ ਹੋਵੇ ਤੇ ਦੱਸੋ ਤੁਹਾਡੇ ਘਰ ਰੋਸ਼ਨੀ ਆ ਸਕਦੀ ਹੈ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਆ ਸਕਦੀ ਹਾਂ ਰਿਮੋਟ ਵੀ ਲੱਗ ਜਾਏ ਕੁਨੈਕਸ਼ਨ ਵੀ ਮੌਜੂਦ ਹੋ ਪਾਵਰ ਵੀ ਮੌਜੂਦ ਹੋ ਫਿਰ ਪਿਛਲੇ ਕਰੀਬ ਦੇ ਮਰਕਜ਼ ਸੇ ਰਾਬਤਾ ਵੀ ਹੋ ਕਰੀਬ ਦੇ ਮਰਕਜ਼ ਦਾ ਆਪਣੇ ਮਰਕਜ਼ ਸੇ ਰਾਬਤਾ ਹੋ ਤੋ ਫਿਰ ਸਭ ਕੁਝ ਸੀਧਾ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਔਰ ਹਰ ਕੁਝ ਮਿਲ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਖੁਦਾ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਦੀ ਕਸਮ ਨਕਸ਼ਬੰਦੀਅਤ ਹੋ ਜਾਂ ਕਿਸ਼ਤੀਅਤ ਹੋ ਜਾਂ ਆਦਲੀਅਤ ਹੋ ਇਹ ਸਾਰੇ ਕਰੀਬ ਦੇ ਮਰਕਜ਼ ਹੈ ਇਹ ਮਿਲਾਵੇ ਹਨ ਮਦੀਨਾ ਸੇ ایمان کے ریموٹ سے محبت کے ٹی وی سے اور عشق کی کرنٹ سے جب تک رابطہ قائم نہیں ہوگا یہ دل کبھی ادھر کبھی ادھر ہوگا الا قلیل مسلسبی بین الغالب بین الغالب لا یحاولا بلا یحاولا اگر قائم رکھنا ہے تو پھر یا مجدد رفسانی دا منگتا ہوئے گا سمجھ آئی کہ نہیں آئی یا جماعتی ہوئے گا کیا اس لیے کہ اس کے اس مرکز سے رابطے قائم ہو چکے ہیں اور وہ مرکز وہ ہے کہ جس کا کبھی مدینے سے رابطہ ٹوٹا ہے بولو کبھی ٹوٹے ممکن اللہ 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 لیکن اگر ہماری حالت یہ ہو گئی جس طرح کے آج لوگوں کی ہے ایک واقعہ اور سنانا چاہتا ہوں امام غزالی سب کی رحمت اللہ تعالیٰ یہ واقعہ میں نے پڑھا ایمان تازہ ہوا